बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद अल-फातिह लिमा उग़लिक़ वल ख़ातिम लिमा सबक़ नासिरुल हक़्क़ि बिल हक़्क़ वल हादी इला सिरातिकल मुस्तक़ीम व अला आलिहि हक़्क़ क़द्रिहि व मिक़दारिल अज़ीम अम्मा बअद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान फ़ारूक रज़ा तिजानी वक्त आखिरत के साथ इस प्रोग्राम की हम दोबारा से एक तरीके से नशरियात को शुरू करते हैं ताकि इस जहन बन जाए कि हम जो है बिल्कुल एक आखिरी वक्त के किनारे पे इस वक्त जो है ना खड़े हैं। वक्त हमारा जो है वो तकरीबन बीत चुका है और वक्त के किनारे पे आने वाले हालात जो है वो क्या होंगे, हम इस पूरे प्रोग्राम के और आइंदा अक़साद में सारी बातें करेंगे, जिसमें तमाम उन फितनों का भी ज़िक्र होगा जो पिछले गुज़र चुके हैं तारीख़ के हवाले से और जो आएंगे उनके हवाले से। फितना याजूज माजूज, दज्जाल, मलहमतुल कुबरा, बड़ी जंगें होंगी और यहूदियों का दोबारा से जो है खैबर में आके बस जाना या और दोबारा से जो है मक्का और मदीना की फ़तह भी होगी। ये तमाम उमूर को कुरान और हदीस से हम जांचेंगे और उसे देखेंगे। ये हमारा मकसद है प्रोग्राम को आपकी नज़र में पेश करने का। तो पहली बात तो ये है कि ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो मुद्दत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उसकी उम्मत को दी गई है वो कितनी है। इस मुद्दत का तायुन जो है वो हम जो है कुरान और हदीस के हवाले से कर सकते हैं और एक तरीके से इसका इस्तिंबात निकाला जा सकता है, क्योंकि हदीस से ये तो पता चलता है कि एक मुद्दत मिली है। तारीख़ का तायुन जो है वो भी कुरान की रोशनी में ही करेंगे हम, लेकिन मुद्दत का जो तायुन है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से भी है और कुरान की आयात से उसका इस्तिदलाल बनता है वो कितनी मुद्दत बनती है। लेकिन पहले ये बात ज़हन करें, सही बुखारी की हदीस अब्दुल्लाह बिन उमर से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम्हारी बका तुमसे पहले की उम्मतों में इस तरह से है जैसे असर की नमाज से लेके मगरिब की तक। यानी हदीस में यह है कि आप लोगों की बका पहली उम्मतों के मुकाबले में इस तरह से है कि असर की नमाज से लेकर मगरिब की नमाज तक का वक्त जो होता है। अहले तौरात को तौरात दी गई और उन्होंने इस पर काम किया यहाँ तक कि आधे दिन हो गया फिर रुक गए, तो उनको एक किरात अल्लाह ताला ने दी। फिर अहले इंजील को इंजील दी और उन्होंने यहाँ तक नमाज असर तक काम किया और फिर रुक गए, तो उनको अल्लाह ताला ने एक किरात दी। और ये किरात जो है ये मिक़दार है एक कहते हैं चने के दाने के बराबर, यहाँ पे तो उसकी मिक़दार का तयन किया गया है। तो फिर जो अहले कुरान आए, यानी असर के बाद अहले जो तौरात जो थे उन्होंने काम किया ज़ोहर तक, यानी आधे दिन तक का काम उनका हुआ, एक बड़ा अरसा उन्होंने काम किया। और जो अहले इंजील थे उन्होंने ज़ोहर से फिर असर तक का काम किया। और अहले असर से जो है अहले कुरान यानी हम आखिरी उम्मत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें जो काम दिया गया है वो असर से लेके मगरिब तक का है। और मगरिब का वक्त जो है और असर का वक्त जो है वो पिछले वक्तों से ज़्यादा करीब तरीन होता है। यानी असर और मगरिब के दरमियान जो वक्त है वो दीर अवकात से कम तर होता है। ये मिसाल इस तरीके से इससे दिया थी कि समझ में आए कि हमारी जो मुद्दत है पिछली उम्मत के मुकाबले में कम तर है। तो हमने काम किया और फिर अल्लाह ताला ने जो है हमें दो किरातें दी। यानी हदीस के हवाले में ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब तक काम किया तो उनको दो किरातें दी। तो अहले तौरात ने कहा कि है हमारे रब, इन लोगों ने कम काम किया लेकिन आपने इनको अजर ज़्यादा दिया, जबकि हमने इनके मुकाबले में ज़्यादा काम किया और अजर में जो है उनके बराबर नहीं है।
تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ کیا تمہارے اجر میں نے تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کی؟ کریں گے نہیں، اجر کے اندر کوئی زیادتی نہیں کی، لیکن ان کو چونکہ زیادہ ملا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ یعنی حدیث کا مفہوم میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہے گا کہ یہ میرا فضل ہے، جس کو جتنا چاہ عطا کروں، یعنی میری اپنی مرضی ہے، جس کو جتنا چاہوں میری مرضی سے مطابق عطا کروں۔ اس حدیث میں دو بات بڑی یاد ہو جاتی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم جو ہے آخری امت ہے، کیونکہ ہم آخر میں آئے، کتاب بھی آخرت ہے، شریعت بھی آخری ہے اور نبی بھی آخری ہے، تو یہ آخری امت ہو گئی، اور اس کی جو مدت ہے پچھلی امتوں کے مقابلے میں کم تر ہے، یعنی دیگر امتیں جو ہے وہ ہم سے کام میں جو ہے ان کے پاس وقت جو ہے بہت زیادہ ملا ہے، اور ہمارے پاس جو ہے وقت جو ہے ان کے مقابلے میں کم ہے، لیکن اجر اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کے مقابلے میں دگنا دیا ہے۔ یہ تو بالکل واضح ہو گئی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ معلوم کرنا کہ کتنا مدت ملا، یہ اصل مسئلہ ہے۔ حدیث سے تو یہ صراحت ظاہر ہو گئی ہے کہ مدت جو ہے پچھلی امت کے مقابلے میں ہمارے پاس کم ہے، اور ان کی مدت جو ہے وہ زیادہ تھی ہم سے، لیکن اجر کے مقابلے میں ہمیں زیادہ ہے، اور ہم آخری امت ہے، ہمارے بعد کوئی امت نہیں ہے، کوئی نبی نہیں ہے، کوئی شریعت نہیں ہے، بس یہاں تک معاملہ ختم۔ اب مدت کا جو تعین ہے وہ ہمیں جاننے کے لیے ہم ایک اور حدیث کا حوالہ دیکھتے ہیں، اور وہ یہ ہے، اس حدیث کو ابو داؤد نے نقل کی ہے، اور مسند احمد میں بھی تقریباً اسی طریقے کی روایت ہے۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے گزارش کرتا ہوں کہ میری امت کو آدھے دن کی مہلت دی جائے۔ تو پوچھا گیا ان سے، یعنی راوی سے، کہ آدھے دن سے کتنی مراد؟ تو کہنے لگے آدھے دن سے مراد 500 برس۔ اب اللہ کے پاس اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں ایک آیت میں فرمایا ہے کہ میرے پاس ایک دن جو ہے وہ 1000 برس کا ہے جو تم گنتے ہو، یعنی اللہ تعالیٰ ہم جو ہے 1000 برس جو گنتے ہیں وہ اللہ کے پاس ایک دن ہے۔ اب ہم کس طریقے سے گنتے ہیں یہ بھی سوال ہے۔ ہمیں گننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 2 طریقے بتائے ہیں اپنی آیتوں میں، اپنی آیت سے، سورۃ یونس کی آیت میں اس کا ذکر ہے کہ 2 طریقے ہیں آپ گنیں، ایک تو سورج کی سرکولیشن سے اور ایک چاند کی سرکولیشن سے۔ چاند اور سورج کی سرکولیشن سے جو ہے نا ہم دنوں کو اور برسوں کو گنتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے انہی کو جو ہے نا انہی کے ذریعے جو ہے نا ہمیں گننے کا ہدایت دی ہے، ہمیں حکم دیا کہ آپ ان کے ذریعے جو ہے نا اپنے دنوں کو اور برسوں کو گن لو۔ اچھا، ان دونوں کی سرکولیشن یکساں نہیں ہے۔ چاند جو ہے وہ 354 دن میں اپنی پوری سرکولیشن پوری کرتا ہے سال میں، اور جبکہ سورج جو ہے وہ 365 دن لگاتا ہے، یعنی 11 دن کا فرق آ جاتا ہے۔ اچھا، اب یہ بات ذہن میں رکھیے کہ 11 دن کا فرق بھی ہمارے پاس آ گیا ایک سال کے اندر، اور یہ ایک صدی پہ اگر ہم بات کریں تو تقریباً یہ فرق بنتا ہے 3 سال کا۔ اس طریقے سے اب آپ اسلام اس وقت 1444 ہجری ہے، اور اگر ہم اس فرق کو ڈھونڈے تو یہ لگ بھگ قریب کوئی 45 برس کے قریب بن چکا ہے فرق۔ اس وقت اگر 45 برس نہیں تو 44 برس تو ہوں گے، مطلب بہرحال، کیونکہ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر یہ صدی پوری ہو جائے، 14ویں صدی 15ویں صدی جو آخری چل رہی ہے یہ بھی پوری ہوگی تو پھر 45 سال کا فرق آ جائے گا۔ اچھا، اب یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ دونوں، لیکن حضور کی جو حدیث ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو آدھے دن کا مہلت دی ہے، وہ مہلت یقیناً ایک دن کے اوپر پورے ہونے پر دی جا سکتی ہے۔ مہلت جو ہوتا ہے مطلب آپ نے کہا کہ آدھے دن کی مہلت مجھے اللہ تعالیٰ میری امت کو دی ہے، آدھے دن سے مراد کیا؟ 500 برس۔ اب ظاہر سی بات ہے 1000 برس پورے ہوں گے
پچھلی مدت پوری ہوگی تو آگے مدت بڑھا دی جائے گی۔ اچھا، اس حدیث کے حوالے سے علماء کی کچھ مختلف رائے بھی ہے۔ کسی نے کہا کہ اس سے مراد آخرت کے ہے، کسی نے کہا کہ نہیں یہ دنیا کی متعلق ہے، اور یقیناً یہ دنیا کے متعلق ہے، کیونکہ آخرت میں جو ہے اللہ کے پاس ایک دن 50,000 سال کا ہے، اور آخرت میں ایک ہی دن ہے، کیونکہ پھر وہ دن بدلے گا نہیں۔ یعنی مراد یہ ہے کہ 50,000 سال کی گھڑی ایسی ہوگی کہ اب وہ دوبارہ وہ گنی نہیں جائے گی، پھر کوئی دوسرا دن تو آئے گا نہیں۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ قیامت کی ایک ہی گھڑی ہے، ایک ہی مرتبہ قیامت قائم ہو جائے گی، پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لوگ جو ہے نا جنت میں رہیں گے اور جہنم میں رہیں گے، تو پھر وہ دن بدلے گا نہیں۔